السلام علیکم، یا علی مدد۔ آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمارے یوٹیوب چینل فدائے کربلا کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل کے آئیکن پر لازمی کلک کریں تاکہ عزاداری کی نئی نئی ویڈیو آپ دوستوں کو دیکھنے کو ملتی رہیں۔ شکریہ۔ قصیدہ قبلہ صاحب دے حکم دی تعمیل، ساڈے علاقے دا فخر، بلکہ انج کیوں نہ آکھاں پورے ملک دا فخر۔ استاد الزاکرین جناب شجر حسین شجر صاحب، مالک انہوں نے درجات بلند فرماوے، ساڈے بزرگان انہوں نے بلندی کے درجات واسطے ایک مل کے سلوات پڑھو۔ میں انہوں نے قلم چو نکلی ایک سطر سناوا، پھر بھی سلوات پڑھو والے محمد ذات۔ اجازت بزرگو، چوئی صاحب دے سطر سناوا۔ دوجی باری آ رکھی ہے، بزرگا دا حق بنتا میرے واسطے دعا فرماو۔ سلام ہے، اے ہاتھ امام زمانہ دے قدمات لگن انج نہیں بھائی، جتنے پنڈا نے تشریف فرماؤ دو ہاتھ بلند کر کے بولو بولو علی لالی کلام دارا جیو۔ ہن جناب نے سنیا ہے، ایک خط میں انہاں دے پیش کرن لگا۔ سمجھ آئیے بولے، صدقے جاواں، آمین۔